تک قرآن و سنت کی فرما روائی نہیں ہوگی. جتنے زرداری آئیں گے نواز شریف اور یہ اور وہ آئیں گے, یہ سب ظلم کی تلوار لے کر آئیں گے, یہ سب ظلم کی پالیسیاں لے کر آئیں گے. یہ آئی ایم ایف کے غلام, ورلڈ بینک کے غلام سودی معیشت لے کر آئیں گے. یہ قرضوں کی معیشت تلے ہمیں آپ کو دبائیں گے, یہ ہمیں قرضوں کے اندر جکڑیں گے, یہ لوٹ مار کریں گے. انہوں نے پہلے بھی لوٹ مار کی ہے.